إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قاف القرآن المجيد بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم فقال الكافرون هذا شيء عجيب أَإِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا ذَلِكَ رَجُعٌ بَعِيدٌ وقال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر إِنَّ الدِّينَ عِنْدَ اللَّهِ الْإِسْلَامِ وقال الله سبحانه وتعالى في موضع آخر الْيَوْمَ أَكْمَلْتُ لَكُمْ دِينَكُمْ وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِي وَرَضِيتُ لَكُمْ الْإِسْلَامَ دِينًا وقال النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم فيما رواه الشيخان لا يسمع أحد من هذه الأمة يهودي ولا نصراني ثم يموت يوم يموت ولم يؤمن بالذي أرسلت به إلا كان من أصحاب النار معزز اور معقر دینی اور ملی بھائیو بزرگوں نوجوان دوستوں اور ملت اسلامیہ کی نہایت ہی عزت اور احترام کے لائق ماں اور بہنوں اللہ رب العزت کا جتنا شکر ادا کیا جائے اور اللہ تعالیٰ کی جتنی حمد و ثنا تعریف اور توصیف بیان کی جائے وہ کم ہے میرے بھائیوں جس نے اللہ تبارک و تعالیٰ نے جس نے ہم سبوں کو دین اسلام جیسی عظیم نعمت عطا فرمایا ہے اور اللہ رب العزت کی حمد و ثنا تعریف و توصیف کے بعد بے شمار درود و سلام ہمیں بھیجنا چاہیے اللہ کے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جن کے ذریعہ ہمیں اور آپ کو یہ مبارک دین ملا ہے اللہم صلی وسلم علیہ وبارک فی معزز اور معقر دینی اور ملی بھائیو اس وقت ہمارے ملک کے مسلمان ہم اور آپ سبھی حضرات ملک میں بے چینی اور اضطراب کے ماحول سے گزر رہے ہیں اور یہ جو سب کچھ ہے یہ کوئی نئی چیز نہیں ہے بلکہ یہ ہمارا اور آپ کا عمل ہے جس کا پھل ہم اپنے سامنے دیکھ رہے ہیں
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. تم کو جو بھی مصیبت پہنچتی ہے وہ تمہارے ہاتھوں کی کمائی ہے، تو یہ کسی دشمن کی دشمنی نہیں ہے اور کسی ظالم کا ظلم نہیں ہے، بلکہ یہ ہمارا اپنا ظلم ہے اور یہ ہماری اپنی دشمنی اور بغاوت ہے، عداوت ہے جو ہم دین اسلام سے رکھتے ہیں اور اس پر مشتمل اعمال انجام دیتے ہیں. یہ اللہ کا وعدہ ہے، اللہ کے نبی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی، کہ اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر ایسے ہی حاکم مسلط کرے گا جیسے آپ ہوں گے، جیسے ہم ہوں گے ویسے ہمارے اوپر حاکم مسلط کیا جائے گا. ہم غلط ہوں گے، ہم ظالم ہوں گے، تو ہمارے اوپر اللہ تعالیٰ ظالموں کو مسلط فرمائے گا. اور تابعین نے اور اسلاف نے، بہت سے لوگوں نے اس چیز کو واضح فرمایا ہے کہ ہمارا حکمراں ایسا ہی ہوگا جیسا ہم ہوں گے، اور یہ قرآن اور حدیث کے نصوص سے محفوظ ہے. تو چونکہ ہم نے شریعت کے ساتھ ظلم کیا، ہم نے شریعت سے بغاوت کی، ہم نے شریعت کی دھجیاں اڑائیں، ہم نے شریعت کو پسے پوش ڈال دیا، ہم نے اللہ کی ایک نہیں سنی، ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کچھ نہیں مانا، ہماری نظر میں اللہ اس کے رسول کی کوئی حیثیت نہیں، تو اللہ تعالیٰ نے ایسے ظالم، ایسے جابر حکمران کو متعین کر دیا، مسلط کر دیا ہمارے اوپر، جو ہماری ایک نہیں سنتا ہے، ہمارے اوپر کوئی اس کو شفقت اور رحمت اور کوئی رحم اور کرم اس کو جو ہے مہربانی نہیں. تو میرے بھائیوں، بہرحال یہ حالات ہیں، اور حالات کا جوان مردی سے مقابلہ کرنا اور حالات کا بہت طاقت اور قوت اور ایمان کی مضبوطی سے مقابلہ کرنا، یہ ہماری اور آپ کی ذمہ داری بھی ہے. لیکن یاد رکھیں میرے بھائیوں کہ ہم اور آپ سب سے پہلے دین اسلام کی اہمیت کو اور اس کے مقام کو اور اس کے رتبہ کو اور اس کے درجہ کو، اس کی ضرورت کو ہم اور آپ پہلے خود سمجھیں. ہم اور آپ جانتے ہیں میرے بھائیوں کہ جو دین اللہ رب العزت نے ہمیں اور آپ کو عطا فرمائی ہے، یہ وہ دین ہے کہ جس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالی کو کوئی دین مقبول نہیں ہے. ہم مایوس ہو جاتے ہیں، ہم پریشان ہو جاتے ہیں، کیا یہ کم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت کچھ دیا ہے، سونا دیا، چاندی دیا، دولت دی، حکومت دی، طاقت دی، پاور دیا، عیش و عشرت دیا، آرام دیا، سب کچھ دیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کو اصل چیز نہیں دی جو کہ ان کی آخرت کی کامیابی کا سب سے بڑا ذریعہ ہے، اور مرنا ہے کہ ان کو جہنم کی آگ میں جلنا ہے. اب اس سے بڑی بات بتائیے بھائی، کہ کوئی آدمی ایک بچے کو بہت ساری جو ہے کہنا میں خیر ضروری چیزیں یا ثانوی چیزیں دے دے، لیکن اصل چیز نہ دے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہمیں یہ دین دی ہے، تو میرے بھائیوں ثانوی چیزیں ان کو سب دے دی. اور ایک آدمی ایک بچے کو کچھ نہ دے لیکن اصل چیز دے دے، تو بتائیے کہ ہوشیاری اور سمجھداری یا کامیاب بچہ اس میں سے کون ہے میرے بھائیوں؟ سرخرو بچہ کون ہے؟ سعادت مند کون ہے؟ تو یہ دین وہ دین ہے جس کے علاوہ اللہ تبارک و تعالی کو کوئی دین قبول نہیں ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام، قرآن بڑی صراحت کے ساتھ اس کی وضاحت کرتا ہے، اس میں کوئی بھی لاگ لپیٹ نہیں، ذرہ برابر کوئی مجاز اور کوئی کنایا اور کوئی اشارہ نہیں. ان الدین عند اللہ الاسلام، اللہ کے یہاں اگر کوئی دین ہے تو دین اسلام ہے. اور اللہ کے کلام کو اگر آپ پڑھیں تو بہت ساری آیتیں آپ کو ملیں گی، مگر جمعہ کا خطبہ مختصر وقت کا تقاضا یہ ہے کہ ہم آپ کو اشارتاً ہی کچھ باتیں بتائیں. دوسری بات یہ ہے میرے بھائیوں کہ اللہ تبارک و تعالی نے جو یہ دین عطا فرمائی ہے، یہ دین وہ دین ہے کہ جس کے علاوہ میں کامیابی نہیں، کامیابی صرف اور صرف اسی میں. اللہ تعالی نے فرمایا وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. جو اسلام کے علاوہ، وہ یہودیت ہو، وہ نصرانیت ہو، وہ بت پرستی ہو، وہ آتش پرستی ہو،
وہ سورج پرستی ہو، دنیا کا کوئی بھی دین اور دھرم ہو، اگر انسان اس کو اختیار کرتا ہے تو اللہ اس کو ایکسپٹ نہیں کرے گا، آخرت میں اس کو گھاٹا اٹھانا ہے۔ کامیابی صرف انہی لوگوں کے لیے ہیں جن کو اللہ تبارک و تعالی نے دین اسلام عطا فرمایا ہے۔ اور تیسری بات یہ ہے کہ ہمارا جو یہ دین ہے، اس دین کے احکام، اس دین کا نظام، اس دین کا قانون، یہ دنیا کا سب سے بہتر قانون ہے۔ اس سے اچھا نہ کوئی نظام دنیا میں آ سکتا ہے اور نہ کوئی قانون دنیا میں بن سکتا ہے، کیونکہ اس دین کے نظام کو خالق نے بنایا ہے، جس نے ہم کو اور آپ کو پیدا کیا ہے، اور دنیا کے جتنے بھی نظام اور قوانین ہیں ان کے بنانے والے مخلوق ہیں۔ اب آپ ہی فیصلہ کر لو کہ خالق کا بنایا ہوا نظام زیادہ بہتر ہو سکتا ہے یا مخلوق کا بنایا ہوا نظام بہتر ہو سکتا ہے۔ کچھ لوگوں کو تو اللہ تعالیٰ نے اپنا بنایا ہوا نظام دیا لیکن ان کو سکون نہیں ملا اس میں، اور اس میں بس انہوں نے نہیں کیا تو اس میں انہوں نے خرد برد کر دیا، جیسے یہود و نصارہ، ان کو اس میں اکتفا نہیں لگا، اس میں انہوں نے ملایا، گھٹایا، بڑھایا، یہاں تک کہ اس کی شناخت ہی ختم ہو گئی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا نظام ہے۔ شرک جو اللہ کے یہاں سب سے مبغوض ہے، انہوں نے اس کو تورات اور انجیل میں داخل کر دیا۔ توحید جو اللہ رب العزت کی سب سے پہلی پکار ہے لوگوں کے لیے اور پہلا حکم ہے لوگوں کے لیے، اس کو انہوں نے اپنی کتابوں سے ہی نکال دیا توحید۔ تو یہ دین وہ ہے کہ اس سے بہتر کوئی نظام نہیں ہو سکتا ہے۔ وَمَنْ أَحْسَنُ مِنَ اللَّهِ حُكْمًا لِقَوْمٍ يُوقِنُونَ، اللہ کے بہتر، اللہ سے بہتر کون ہے بھائی کوئی قانون بنانے والا، لیکن کس کے لیے؟ یقین رکھنے والی قوم کے لیے۔ جس کا اللہ پر ایمان ہے، یقین ہے، وہ نہ مانے گا کہ اللہ کا نظام سب سے اچھا ہے۔ یہ ملحد و دہریہ جو اللہ تعالیٰ کے ہی منکر ہیں، جو موت کے بعد اٹھائے جانے کے ہی منکر ہیں، جو حساب اور کتاب کے منکر ہیں، وہ کیوں مانیں گے بھائی اللہ کا نظام سب سے اچھا ہے؟ وہ اللہ کے نظام کو ہی نہیں مانیں گے۔ تو ہمیں اور آپ کو تو کم سے کم یہ سمجھنا چاہیے، ہم اور آپ ایمان اور یقین رکھنے والے ہیں کہ اللہ کا نظام یہ سب سے اچھا ہے۔ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ حَدِيثًا، اللہ رب العزت سے بہتر حدیث اور بات کرنے والا، نظام بنانے والا، حکم دینے والا کون ہو سکتا ہے؟ فَإِنَّ خَيْرَ الْحَدِيثِ كِتَابُ اللَّهِ، سب سے بہترین بات اگر دنیا میں کوئی ہے تو اللہ رب العزت کی کتاب ہے جو ہمارے گھروں میں موجود ہے۔ تیسری بات یہ ہے میرے بھائیوں کہ یہ جو دین ہے، اس دین میں الحمدللہ کوئی مشقت، کوئی تکلیف، کوئی پریشانی، کوئی تنگی نہیں ہے۔ آپ نہ سوچیں کوئی پریشانی ہے۔ اب کوئی الگ مسئلہ ہے بھائی کہ جو ہے ڈاکٹر اگر کسی مریض کا آپریشن کرتا ہے اس کی صحت کے لیے، اس کے فائدے کے لیے، تو اس آپریشن کو تکلیف سمجھ لے تو ایک الگ مسئلہ ہے۔ آپ یہاں جمعہ کی نماز کے لیے آئے ہو، اب آپ سوچو کہ بھائی اتنی پریشانی ہے، آنا پڑتا ہے، اگر اس کو آپ پریشانی سمجھ لو کہ جس جمعہ کی نماز پڑھنے سے اللہ تعالیٰ کتنا ثواب آپ کو عطا فرماتا ہے اور آپ کے لیے کتنے خیر کے راستے ہموار کرتا ہے، اگر آپ اس کو نہ سمجھ پاؤ تو بات الگ ہے۔ تو مریض کا علاج کیوں ہوگا بھائی؟ جب مریض آپریشن کو ہی تکلیف سمجھ لے کہ ڈاکٹر تکلیف دے رہا ہے، میرے جسم کو پھاڑنے جا رہا ہے، میرے جسم کو کاٹنے جا رہا ہے، اب اگر اس کو تکلیف سمجھ لے تو اس کا علاج کہاں سے ہوگا میرے بھائی؟ اس دن میں کوئی مشقت نہیں ہے۔ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی صفت اللہ نے بیان فرمائی، وما یود ویدع عنہم اسرہم والاغلال التي كانت علیہم۔ یہ نبی جو آئے ہوئے نا، یہ نبی کے کاموں میں سے کام یہ ہے کہ یہ ان سختیوں کو، ان جو ہے کیا نام ہے، تشدد پر مشتمل امور کو جو پہلے کے لوگوں میں تھے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک ایک ختم کر رہے ہیں۔ ما جعل علیکم فی الدین من حرج، اللہ رب العزت نے تمہارے لیے اس دین میں کوئی مشقت نہیں رکھی ہے۔ اللہ رب العزت فرماتے یرید اللہ بکم الیسر ولا یرید بکم العسر، اللہ تعالیٰ آپ سے آسانی چاہتے، اللہ تعالیٰ آپ کو آسانی دینا چاہتے، مشقت، تکلیف، پریشانی میں رب العزت ڈال کے کیا کرے گا، کیا کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو مشقت اور تکلیف میں ڈال کر کے؟ تو میرے بھائیوں، اس دین میں کوئی تکلیف، کوئی مشقت، کوئی تنگی نہیں ہے، اور ساری سہولت ہی سہولت اور آسانی ہی آسانی اور رحمت ہی رحمت ہے۔
اور اسی طریقے سے اس چیز کی خصوصیات میں سے ایک چیز یہ ہے جو ہمارے لیے بہت اہم ہے کہ یہ دین کامل اور مکمل ہے، جامع ہے ایک دم، اور یہی دنیا میں ایک دین ہے میرے بھائیوں، کہ آج بھی دنیا کے لوگ بیٹھ کر کے سارے مذاہب کو لے لیں اور کوئی بھی انسان آئے اپنا کوئی مسئلہ پیش کرے اور دنیا والے دیکھیں سچائی کے ساتھ تعصب کا آئینہ اتار کر کہ اس مسئلے کا حل کس دھرم میں ملتا ہے، تو آپ کو صرف دین اسلام ملے گا، اس میں ہر چیز کا حل، کس کے بارے میں آپ کو سوال کرنا ہے، کس کے بارے میں آپ کو مسئلہ پوچھنا ہے، لباس کے بارے میں، کھانے کے بارے میں، بیٹھنے کے بارے میں، سونے کے بارے میں، بات کرنے کے بارے میں، چلنے کے بارے میں، عورتوں کے بارے میں، بچوں کے بارے میں، بیماروں کے بارے میں، کس کے بارے میں بات کرنی ہے، کون سا مسئلہ پوچھنا ہے، زمین کے تہ کے بارے میں کوئی مسئلہ پوچھنا ہے، آسمان کے فضاؤں کے بارے میں کچھ پوچھنا ہے، سورج اور چاند کے بارے میں پوچھنا ہے، تو آپ آئیے اور دین اسلام سے رہنمائی حاصل کیجیے، دین اسلام سے جو ہے کیا نام ہے رہنمائی حاصل کیجیے۔ تو میرے بھائیو، یہ کامل اور مکمل دین ہے، اللہ رب العزت نے اپنے حبیب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ عظیم آیت یوم عرفہ کے دن، یوم عرفہ کو نازل فرمایا تھا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، آج کے دن، عرفہ سے پہلے دین مکمل نہیں تھا، عرفہ سے پہلے دین مکمل نہیں تھا، ایسا نہیں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب سے نبی بنائے گئے ہیں یا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث دین مکمل تھا، نہیں، دین اسلام پہلے غیر مکمل تھا، پہلے غیر مکمل تھا، کب تک؟ عرفہ کے دن تک، عرفہ کے دن اللہ تبارک و تعالی نے آیت نازل فرمائی، الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کیا ہے، عرفہ کے دن مکمل ہوا ہے دین، تو دین مکمل ہو گیا ہے، اور اللہ تعالی نے فرمایا کہ میں نے اپنی نعمت تمہارے اوپر پوری کر دی اور تمہارے لیے دین اسلام کو پسند کر لیا، ما فرطنا فی الکتاب من شیء، اللہ رب العزت فرماتے ہیں اس کتاب میں ہم نے کون سی کمی چھوڑی ہے، بتاؤ کون سی کتاب بھائی؟ وہ کتاب جو ہمارے گھروں میں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، قرآن کی آیت ہے، ما فرطنا فی الکتاب من شیء، اس کتاب میں ہم نے کوئی کمی چھوڑی ہی نہیں۔ میرے بھائیو مسلمانوں، یہ تو ہماری محرومی ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ لباس اگر پہننا ہے تو مغربی تہذیب کا جو ہے کیا نام ہے نظام لینا پڑے گا، کھانا کھانا ہے تو مغربی تہذیب کا نظام لینا پڑے گا، شادی بیاہ کرنا ہے تو مغربی، یہ ہماری اور آپ کی کمی ہے، یہ ہماری اور آپ کی ایمانی کمزوری ہے، ورنہ اس کتاب میں کوئی کمی نہیں ہے۔ اور اللہ رب العزت نے بہت ساری آیتوں میں ارشاد فرمایا، اسی طریقے سے ایک چیز اور بیان دے میرے بھائیوں کہ یہ جو دین ہے، اس دین کے علاوہ، اور اس چیز کو یقین رکھیے، ہاں ڈھل مل یقین ہو کر کے جہنم میں جانے کا سبب نہ بنیے میرے بھائیو، یقین رکھیے کہ اس وقت اس دنیا میں جتنے بھی ادیان ہیں وہ سارے کے سارے ادیان اور سارے کے سارے مذاہب پر چلنے والے یہ جہنم میں جانے والے ہیں، ایک ہی مذہب ہے جس کے پیروکار جنت میں جانے والے ہیں۔ اگر اس میں کسی کو کچھ شک شبہ ہے، اپنے ایمان کا جائزہ لے، اپنے ایمان کی اصلاح کیجیے۔ اللہ کے نبی محمد رسول اللہ فرماتے ہیں بخاری مسلم کی روایت میں، لا يسمع بی احد من هذه الامت یہودی ولا نصرانی، اس امت کا کوئی بھی یہودی نصرانی اگر میرے بارے میں سنتا اور ایمان نہیں لاتا ہے جہنم میں جائے گا، یہودی بھی جہنم میں، نصرانی بھی جہنم میں، یہ آسمانی کتاب والے ہیں بھائی، تو جب آسمانی کتاب والے اور رسول کی رسالت پر ایمان رکھنے کا دعویٰ کرنے والے جہنم میں جا رہے تو ان کا کیا حال ہوگا جو دن رات بتوں کے سامنے ناک رگڑ رہے ہیں، یہ بتایا گیا اس میں۔ اسی طریقے سے میرے بھائیو، یہ جو دین ہے اللہ کے بندو، کہ یہ دین ہر زمانے کے لیے، ہر وقت کے لیے، ہر جگہ کے لیے، اصل میں آج کل جو باتیں کی جاتی ہیں ایک سیول کوڈ، یہ فلاں سوچے چھوڑیا، وہ ایک سیاسی ایک الگ مسئلہ ہے کہ مطلب ان کا سیاست کا فائدہ اٹھا، لیکن بہرحال یہ فتنہ ہے، فساد ہے، یہ اصل میں یہ لوگ ہیں بیچارے کہ یہ ہر سال، ہر 10-20 سال، ہر 25 سال میں اپنے دین میں تبدیلی کرتے رہتے ہیں، تو بیچارے چونکہ اس دین کے ماننے والے ہیں کہ جب کوئی ان کا بڑا آتا ہے بہت ایجوکیٹڈ ہو گیا پڑھا لکھا تو دین کے نظام کو جو ہے بناتا ہے، قانون بناتا ہے، ان کے سارے نظام بدلتے رہتے ہیں،
جیسا وقت آئے گا ویسا بدلتے جائیں گے. اسلام کا نظام بدلنے والا کبھی ہے نہیں, اس لیے ان کو بدلنے سے کیا فرق پڑتا ہے, ان کو بدلنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. فرق تو ہم کو پڑے گا کہ ہمارا نظام قیامت تک بدل نہیں سکتا ہے میرے بھائیوں, یہ ہر زمانے کے لیے ہے اور اس میں کسی طریقے سے کوئی تبدیلی نہیں جو ہے کیا نام ہے آ سکتی ہے. تو یہ ہمارا دین اسلام ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہم کو عطا فرمایا ہے. آج کے ماحول میں ہمیں کیا کرنا چاہیے, معاف کرنا معذرت کے ساتھ, سب سے پہلا جو ہمارا کام ہے میرے بھائیوں, آج کے ماحول میں ہم لوگ آج مخالفت کر رہے ہیں کہ نہیں مسلم پرسنل لا کو چینج نہیں کیا جا سکتا. میں آپ سے کہتا ہوں مسلم پرسنل لا کو تو آپ نے چینج کر دیا, بہت سالوں پہلے آپ نے چینج کر دیا. آپ شادی کرتے ہو, اسلامی شادی کرتے ہو, بتاؤ یہ شادی کا جو نظام ہے قانون ہے, یہ ڈی جے بجانا, یہ ناچنا گانا, یہ کون سے اسلام کا قانون ہے؟ تو مسلم پرسنل لا تو کو تو آپ نے بہت پہلے چینج کر دیے ہیں, آج کیوں مخالفت کر رہے ہو کہ چینج کر رہے ہیں چینج کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ نے آپ کو ایک نظام دیا ہے, شادی سادگی سے کر دیجئے, کوئی بے حیائی کوئی فحاشی نہ کیجئے, اریانیت نہ کیجئے. آپ ناچتے ہو گاتے ہو, عورتوں کو بے پردہ کرتے ہو اور کہتے ہو مسلم پرسنل لا کے میں مداخلت برداشت نہیں کی جا سکتی. آپ اگر اسلام پر حملہ کرے تو جائز ہے, تو ٹھیک ہے, درست ہے, اور اگر وہ اسلام پر حملہ کرے تو ہم برداشت نہیں کر سکتے. ہمارے تجارت کا حال کیا ہے, ہماری تعلیم کا حال کیا ہے؟ کیا ہم زبان حال سے یہ نہیں کہتے ہیں کہ اگر تعلیم ہو سکتا ہے, اسکول ایجوکیشن ممکن ہے, تو مغربی نظام اور قانون کے مطابق ورنہ نہیں ہو سکتا ہے. ہماری لڑکیاں بھی لڑکوں کے بغل میں بیٹھ کے تعلیم حاصل کریں گے, ہم شادی میں 20-20, 25-25 لاکھ اڑائیں گے, لیکن ہمارے پاس لڑکیوں کا کالج بنانے کا پیسہ نہیں ہے, ہمارے پاس طاقت نہیں ہے. ہم کرکٹ میچ لاکھوں روپیہ خرچ کریں گے, بے تحاشا خرچ کریں گے, ہر محلے ہر گاؤں کا میچ ہونا چاہیے, ٹورنامنٹ ہونا چاہیے, بے تحاشا پیسے دیں گے, فالتو ڈراموں میں نہ معلوم کہاں کہاں خرچ کریں گے, لیکن ہمارے پاس اپنی بہن بیٹیوں کی عزت بچانے کے لیے کالجز بنانے کی ٹائم نہیں ہے, نہ ہمارے پاس مال ہے نہ دولت. میری آپ سے گزارش ہے کہ پہلے مسلم پرسنل لا کو آپ بچائیے, شادی کیجیے اسلام کے مطابق, لباس پہنیے اسلام کے مطابق, تجارت کیجیے اسلام کے مطابق, آپ کے سارے نظام جو ہے کیا نام ہے زندگی ہو اسلام کے مطابق. تب جب آپ یہ کریں گے تب کوئی آپ کے پرسنل لا پر انگلی نہیں اٹھا پائے گا. آج یہی تو کہنا ہے ان کا کہ ہم تو بہت ساری چیزوں میں ایکسیسیبل کیڈ والے ہو گئے ہیں بھائی, ہم تو کئی چیزوں میں جو ہے ان کے جیسے بن گئے ہیں, جبکہ مسلمانوں کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ مومنوں کو منافقوں سے کافروں سے الگ رکھے, فرق نظر آئے. یہ غیر مسلم کا لباس ہے, یہ مسلم کا لباس ہے, یہ غیر مسلم کی شادی ہے, یہ مسلم کی شادی ہے. آج بتائیے فرق کر سکتے ہیں غیر مسلم مسلم کی شادی میں؟ تو ہم لوگ تو پہلے سے ہی برابر ہو گئے, تو جب دیکھتے ہیں کہ یہ برابر ہیں, ان کے بیچ میں کوئی فرق نہیں ہے, تو آپ کچھ مسائل بچے ہیں اس کو بولتے ہیں ان کو بھی کر جائے, میرے بھائیوں کر جائے. تو اللہ کے بندو, مسلم پرسنل لا کو جو اپنے ہاتھوں سے ڈیمیج کرتے ہو, پہلے اس سے توبہ کرو اور استغفار کرو, اور اللہ رب العزت سے جو ہے کیا نام ہے توبہ کر کے اپنے اندر اسلامی نظام کو نافذ کرنے کی کوشش کرو. آج وراثت کی بات کرتے ہیں, نظام وراثت, نظام وراثت ایسا سول کوڈ آئے گا تو اس کو چینج کر دیا جائے گا. کون دیتا ہے بہن کو حصہ, کون دیتا ہے لڑکیوں کو حصہ؟ ہیں سارے لوگ مسلمان بھائی ہمارے دیتے ہیں؟ کون دیتا ہے میرے بھائی؟ اللہ ماشاء اللہ ہیں مگر کم ہے. اگر تھوڑا بھی کہیں سے طاقت ملتی ہے, پیپر مضبوط ہے کہ میں ہڑپ کر سکتا ہوں بہن کا حصہ, ہڑپ کر لوں گا. جہاں پیپر کی مجبوری آ جاتی ہے وہاں دینا پڑتا ہے, ورنہ جو ہے کیا نام ہے اللہ ماشاء اللہ کم لوگ ہیں جو دینے والے ہیں. تو اس طرف اس کی طرف توجہ دیجئے. اور دوسری بات, اسلام کی تعلیمات کو ہمیں غیروں تک پہنچانا چاہیے. کیا پہنچاتے ہیں میرے بھائیوں؟ اسلام کے خلاف جو اعتراضات ہیں اور جو شبہات ہیں ان کو ختم کرنے کے لیے ہمارے کتنے لٹریچر چھپ رہے ہیں, کتنے ہمارے کانفرنس ہوتے ہیں, کتنے سیمینار ہوتے ہیں. آج ایک بہت بڑا اعتراض اسلام پر یہ ہے کہ اسلام جو ہے لڑکیوں کو آدھا حصہ دیتا ہے لڑکوں کے مقابلے میں, حالانکہ جھوٹ ہے. کبھی کبھی اسلام میں لڑکیوں کو عورتوں کو مردوں سے زیادہ حصہ ملتا ہے, یہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے میرے بھائی, یہ کہنا ہی غلط ہے. دوسری بات, اگر لڑکے اور لڑکی میں اگر اسلام جو ہے کہتا ہے
تو دنیا والوں کو ہم یہی نہیں بتا پاتے ہیں کہ ارے اللہ کے بندو انصاف سے تو کام لو، لڑکیوں کو ایک روپے کی ضرورت نہیں ہے وراثت میں، یہ جو اسلام نے آدھا حصہ دیا ہے لڑکی کو سنگل، واللہ اللہ تبارک تعالیٰ نے ان کو زائد دیا ہے، اور لڑکوں کو جتنا مل جائے اتنا کم ہے، کیونکہ لڑکیوں کی ساری ذمہ داری اللہ تعالیٰ نے لڑکوں کے کندھوں پر رکھی ہے، مردوں کے کندھوں پر رکھی ہے، شوہر ہے تو بیوی کی، باپ ہے تو بیٹیوں کی، بھائی ہے تو بہنوں کی، بیٹا ہے تو ماں کی، اس کی ذمہ داری لڑکوں پر اور مردوں پر رکھی ہے، ایک روپے کی ان کو ضرورت نہیں، لیکن اسلام نے فضل اور زائد دیا ہے، یہ ہم سمجھا سکتے ہیں، تو میرے بھائی ہم کو سمجھانا چاہیے۔ اسی طریقے سے اللہ کے بندو ہمیں اور آپ کو اس بات پر بھی دھیان دینا چاہیے کہ ہماری جو ملکی تنظیمیں ہیں، جو اپیل کرتی ہیں، جو ہمارے ذمہ داران ہیں، جو ہمارے قائدین ہیں، بہت افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ ہم بیٹھ کر کے نکتہ چینیاں ان کی کرتے ہیں، ہم غیبتیں ان کی کرتے ہیں، ہم ان کے بارے میں الفول بکتے ہیں، ہمیں چاہیے کہ ان کی ہدایات پر اور جو ان کی طرف سے جو ہے گزارشات اور اپیلیں آ رہی ہیں اس کی ہم پابندی کریں۔ آپ کو بتایا گیا کہ ایکسٹرا سولڈ سول کوڈ کی مخالفت کے لیے آپ وسیلہ اپنائیے، مخالفت درج کرائیے، کیا ہم سب لوگوں نے اپنی مخالفت درج کرا دی؟ میرے بھائیوں ہمیشہ یاد رکھو، اگر آپ کو دشمنوں سے لڑنا ہے تو اس کے لیے سب سے بہترین جو ذریعہ ہے واللہ دہشت گردی، فتنہ، فساد نہیں، بلکہ سب سے بہترین ذریعہ قانونی اور جو ہے کیا نام ہے جو ملکی دستور کے مطابق ہے اس سلسلے اس چینل کو اپنا کر کے ہمیں اور آپ کو اس کی مخالفت کرنی چاہیے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ رب العزت ہمارے ملک کے حالات کو بہتر سے بہتر بنائے، اللہ تعالیٰ ان شر پسندوں کے لیے کافی ہو جائے، اللہ تعالیٰ ان شر پسندوں کی طاقت کو ختم کر دے، اور اللہ تعالیٰ ہم سب کی حفاظت فرمائے۔ بارک اللہ لی و لکم فی القرآن الکریم، وفعنی و یاکم بالآیات و ذکر الحکیم، انہ تعالیٰ جواد کریم، ملک الرؤوف الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه واله وسلم۔ اعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما۔ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب۔ اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، اللهم الف بين قلوبهم واصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم يا رب العالمين۔ اللهم عليك باعدائك واعداء الدين، اللهم عليك بالظالمين الغاصبين، اللهم عليك بهذا المؤذي الذي يؤذي الناس والبلاد، اللهم عليك به وعوانهم وانصارهم، انهم قد طغوا وبغوا وافسدوا في الارض بعد اصلاحها، فعليك بهم يا ذا الجلال والاكرام۔ اللهم انهم لا يعجزونك بشيء في الارض ولا في السماء، فعليك بهم يا قوي يا عزيز۔ اللهم زلزل الارض من اقدامهم، اللهم زلزل الارض من اقدامهم، اللهم كن عليهم ولا تكن لهم يا رب العالمين۔ اللهم امنا في اوطاننا، اللهم امنا في اوطاننا، اللهم امنا في اوطاننا۔ اقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه الغفور الرحيم۔ الحمد لله رب العالمين۔